बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैर वाफियत से होंगे। शोलों का कफन एपिसोड 33। तीसरे दिन भी जश्न की हंगामा खेजियों का वही आलम था। सुल्तान ने तख्ते शाही पर जलवा अफरोज होने के बाद राजा रतन सिंह को अपने रूबरू पेश करने का हुक्म दिया। 2 रोज की तीमारदारी के बाद रतन सिंह इस काबिल हो गया था कि वो लड़खड़ाते कदमों से मसनद तक पहुंच सके। आज की तकरीब में एक नुमाया तब्दीली ये हुई थी कि राजपूत सरदार भी सुल्तान के अकब में कितार दर कितार खड़े थे। रतन सिंह को अलाउद्दीन के बाएं जानिब सबसे आखिर में जगह दी गई थी। जब राजपूत सम्राट अपनी नशिस्त पर बैठ गया तो सुल्तान खड़ा हुआ। तमाम लोग उस अहम तरीन ऐलान के मुंतजिर थे जिसके लिए आज खसूसी एहतमाम किया गया था। सुल्तान ने एक नजर आसमान की तरफ देखा, फिर उसकी निगाहें किले के मीनारों पर जम गई। हाजरीन पर गहरा सन्नाटा तारी था। हर शख्स धड़कते दिल के साथ इस बात का इंतजार कर रहा था कि कब अलाउद्दीन के होंठों को जुम्बिश हो और कब वो चैन की सांस ले सके। अचानक देखने वालों ने देखा कि सुल्तान किले की तरफ इशारा करके कह रहा था, ऐ अर्ज़े चितौड़, हमने तेरा गरूर खाक में मिला दिया, तेरी आजादियां सल्ब कर ली और फिर तेरा नाम तक बदल डाला। यह कहकर अलाउद्दीन पलटा और उसने राजा रतन सिंह की तरफ देखा जो कुर्सी पर बैठा हुआ कांप रहा था। अब यह चितौड़ नहीं, खिजराबाद है। सुल्तान की आवाज दोबारा गूंजी, हम इस इलाके का इंतजाम अपने बेटे खिजर खान के सपुर्द करते हैं। जो शख्स खिजर खान का वफादार रहेगा वो सुल्तान को अपने करीब पाएगा और जिसने खिजर खान से सरकशी इख्तियार की उस पर यह जमीन तंग हो जाएगी। एक बार फिर मुबारकबादों का शोर बुलंद हुआ। जब सुल्तान के सिपाही और मकामी बाशिंदे खिजर खान को दराजी उम्र की दुआएं दे चुके तो अलाउद्दीन ने मलिक नुसरत खान को हुक्म देते हुए कहा, रतन सिंह को इसके खेमे में पहुंचा दो। जब तक हम खिजराबाद के मुस्तकबिल से मुतमईन नहीं हो जाते उस वक्त तक इसकी हैसियत एक जंगी कैदी से ज्यादा नहीं होगी। रतन सिंह लरजते हुए जिस्म के साथ खड़ा हो गया। अजियत और कर्ब की शिद्दत से उसका चेहरा मस्क हो गया था। अब इंसानी हजूम चितौड़ के हुक्मरान की जिल्लतों का तमाशाई था कि एक नकीब ने पुकार कर कहा, सरदार अफरीदी बारगाह सुल्तानी में शर्फ याबी की इजाजत चाहते हैं। अलाउद्दीन के साथ तमाम अमीरान लश्कर और राजपूत सरदार चौंक उठे। अली आमिर आफरीदी राजकुमारी निर्मला के साथ खेमागाह के दरवाजे में खड़ा था। उस बदनसीब को भी हाजिर करो कि उसके बगैर हमारी फतह का जश्न नामुकम्मल था। अलाउद्दीन ने चीख कर कहा। फासला ज्यादा होने के सबब अली आमिर आफरीदी अपने सुल्तान के अल्फाज नहीं सुन सका। जब सिपाहियों ने उसे दरवाजे में दाखिल होने की इजाजत दी तो फर्त मुसरत से आफरीदी के कदम कांप रहे थे। वो फतह के जज्बों से सरशार आहिस्ता आहिस्ता सुल्तान की तरफ बढ़ रहा था। अली आमिर आफरीदी का चेहरा जोश मुसरत से सुर्ख हो रहा था। अगरचे अपनी मजबूरियों के सबब उसने अमली तौर पर जंग में शिरकत नहीं की थी, लेकिन उसका दिल, उसका एक एक जज्बा मुसलसल 8 माह तक दुश्मन से बरसरे पैकार रहा था। फिर जब आज तिलिस्म कदे से निकलने के बाद उसने अपने शाह का दरबार आम आरास्ता देखा तो हादसाती खुशी पाकर वारफ्ता सा हो गया। खेमागाह तक पहुंचते पहुंचते कई बार उसके कदम लड़खड़ाए थे और निर्मला ने उसे संभालने की कोशिश की थी। मैं क्या करूं निर्मला, मुझसे यह खुशी बर्दाश्त नहीं हो रही है। अली आमिर आफरीदी अपने जज्बात पर काबू ना रख सका था और उसकी हरकत और सकनात से बदहवासी जाहिर हो रही थी। तुमने देखा मेरा शाह मैदान कारजार में नमूदार हुआ और उसने दुश्मन के गरूर का निशान तक मिटा डाला। मैंने रतन सिंह के दरबार में यही तो कहा था कि मुझे सलामती के साथ वापिस जाने दो। अगर मेरे जिस्म पर हल्की सी भी खराश आई तो मेरा सुल्तान पूरे चितौड़ का चेहरा बिगाड़ देगा। वो बड़ा सख्त हिसाब लेने वाला है। अगर उसके जान निसारों के लहू का एक कतरा जमीन पर टपकता है तो वो खून के दरिया बहा देता है। तुम देख रही हो निर्मला कि दिलकश महल्लात कैसे सूने पड़े हैं। ख्वाबगाहें कब्रें बन गई और फूलों की सेजें शमशान की चिताओं में ढल गईं। सब कुछ बदल गया। मैं तुम्हारी खुशी में बराबर की शरीक हूं सरदार, निर्मला ने बड़े अजीब से लहजे में कहा था। वो अफरीदी की जज्बाती बातें सुनकर जबरन मुस्कुरा रही थी मगर उसका दिल रो रहा था। तिलिस्म कदे से निकलकर जब निर्मला ने मंत्री भवन की शिकस्ता हालत देखी थी तो कुछ देर तक उसकी आंखों के सामने गहरा अंधेरा छाया रहा था और वो जले हुए खंडर की दीवारों से लिपट कर रोने लगी थी। आफरीदी को निर्मला के गम का शदीद एहसास था, लेकिन वो माजी का मातम करना नहीं चाहता था। उसने रास्ते में निर्मला को यह हकीकत समझाने की कोशिश की थी कि अकीदे की तब्दीली के साथ इंसान के तमाम मुआशरती रिश्ते भी बदल जाते हैं। अफरीदी ने बहुत पुरजोश लहजे में यह भी कहा था, अलाउद्दीन की फतह मुस्लिम कौम की फतह है और एक मुसलमान लड़की की हैसियत से इस फतह में तुम्हारा भी हिस्सा है। निर्मला एक बार फिर मुस्कुराई थी मगर उसके तबस्सुम में दिल की खलिश नुमाया थी।
زمین اور نسل کے رشتے اتنی آسانی سے نہیں ٹوٹتے، برسوں ان کی یادیں ستاتی ہیں، تب کہیں جا کر انسان کا ماضی ایک بھولا ہوا خواب بنتا ہے۔ لیکن کبھی کبھی یہی خواب اس طرح کروٹیں لیتے ہیں کہ انسان حال کے ساتھ ساتھ ماضی کی بھی پرستش کرتا رہتا ہے۔ نرملا نے بتوں کی خدائی سے انکار کر دیا تھا، مگر وطن اور دوسرے رشتوں کی محبت ابھی اس کے خون میں موجزن تھی۔ انقلاب تو بڑے بڑے جواں مردوں کو اشکریزی پر مجبور کر دیتا ہے، اور نرملا تو محض ایک نو عمر دوشیزہ تھی جس نے کم سنی ہی میں اپنا سب کچھ کھو دیا تھا۔ اگر آج وہ پرشور آواز میں بھی ماتم کرتی تو یہ کوئی تعجب خیز عمل نہ ہوتا، لیکن نرملا نے بے مثال ضبط کا مظاہرہ کیا تھا۔ بس چند لمحے تھے جب وہ ماضی سے لپٹ کر روئی تھی، اور پھر اس نے ایک ایک یاد کو اپنے بازوؤں کے حلقے سے الگ کر دیا تھا۔ اب وہ ایک نئی دنیا میں قدم رکھ رہی تھی، ایسی دنیا جو اس کے لیے قطعاً اجنبی تھی۔ نرملا نے راجا رتن سنگھ کو دیکھا جو زخمی حالت میں کچھ سپاہیوں کا سہارا لیے مسند پر کھڑا تھا۔ پھر جیسے ہی آفریدی تخت کے قریب پہنچا، سلطان نے راجپوت سمراٹ کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، بیٹھ جاؤ رتن سنگھ، کہ آج ایک اہم ترین مسئلے پر ہمیں تیری گواہی درکار ہوگی۔ علاؤدین کا حکم سن کر رتن سنگھ نے ایک نظر علی عامر آفریدی اور نرملا کی طرف دیکھا، پھر چند قدم پیچھے ہٹ کر دوبارہ اپنی جگہ پر بیٹھ گیا۔ آفریدی شدید حالت اضطرار کا شکار تھا۔ رتن سنگھ کے بیٹھتے ہی وہ تیزی سے آگے بڑھا اور تخت کے نیچے 4 ہاتھ کے فاصلے پر نصف حد تک جھک گیا، پھر سیدھا ہوا اور دونوں بازو پھیلا دیے۔ یہ شاہ کے احترام کا ایک مخصوص انداز تھا۔ سلطان ذی حشم کو یہ عظیم الشان فتح مبارک ہو۔ آفریدی کی آواز بلند تھی اور لہجہ دلی جذبات سے سرشار تھا۔ بے شمار طالع آزماؤں نے دیار ہند کا رخ کیا، مگر ایسی فتح کسی کو میسر نہیں آئی۔ آج ساری اقبال مندیاں میرے امیر کے قدم با قدم چل رہی ہیں۔ غلاموں کی زبانیں عاجز ہیں کہ وہ کن الفاظ میں شاہ والا کو خراج تحسین پیش کریں۔ ابھی علی امیر آفریدی کی بات مکمل نہیں ہوئی تھی کہ علاؤدین کی پرہیبت آواز گونجی، آفریدی، ہم نمک حراموں اور احسان فراموشوں کی مبارکباد قبول نہیں کرتے۔ علی امیر سناٹے میں آ گیا۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ چند لمحوں میں اعتبار کی پوری بساط الٹ جائے گی۔ آفریدی کو جس اندازے سے گالیاں دی گئی تھی وہ ایک حساس اور وفادار نوجوان کو ہلاک کر دینے کے لیے کافی تھا۔ آفریدی کو محسوس ہو رہا تھا جیسے اس کا پورا وجود بدترین زلزلے کی زد میں ہو، ذہن پر بیک وقت کئی پہاڑ ٹوٹ کر گر گئے ہوں اور وہ ریزہ ریزہ ہو کر بکھر گیا ہو۔ آفریدی نے سلطان کی بارگاہ میں پھیلے ہوئے اپنے دونوں ہاتھوں کو سمیٹا اور پھر انہی لرزتے ہاتھوں سے دل کو پکڑ لیا۔ آفریدی کو ایسا لگا جیسے علاؤدین نے خود آگے بڑھ کر اس کے سینے میں زہر آلود نشتر اتار دیا ہو۔ شاہ، کیا سب کچھ ختم ہو گیا؟ علی عامر آفریدی کی آواز کانپ رہی تھی۔ کیا سازش کی تیز آندھی نے چراغ وفا بجھا دیا اور کیا یہ غلام درجہ اعتبار سے گر گیا؟ اذیت و کرب کی شدت سے آفریدی کا چہرہ دھواں ہو گیا تھا اور خلش دل نے اس کی آنکھوں کو نم کر دیا تھا۔ تو معتبر ہی کب تھا آفریدی؟ علاؤدین کے لہجے میں نفرتیں ہی نفرتیں تھی۔ ہم نے تجھے زندگی کی پستیوں سے اٹھا کر اعتبار کے بلند ترین درجے پر فائز کیا، مگر تو ایک غلام زادہ تھا، شاہوں کے احسانات کی قدر نہ کر سکا۔ علاؤدین کی برہمی کا انداز اس قدر خوفناک تھا جیسے وہ اپنے معتمد سپہ سالار کی بجائے کسی فریبکار دشمن سے مخاطب ہو۔ سلطان کی طرف سے علی عامر آفریدی کو ایک اور گالی دی گئی تھی جو اپنے اثرات میں پہلی سے زیادہ شدید تھی۔ علاؤدین نے اسے احسان فراموش اور نمک حرام قرار دیا تھا۔ وہ اس کلمہ بد کو کسی طرح برداشت کر گیا، مگر جب یہ کہا گیا کہ وہ غلام زادہ ہے تو آفریدی کو محسوس ہوا جیسے سلطان نے اس کے پورے نسب نامے پر سیاہی پھیر دی ہو۔ افغان سپہ سالار اس الزام تراشی پر چیخنا چاہتا تھا، مگر اس نے شرط وفا نبھاتے ہوئے زہر کا یہ پیالہ بھی حلق سے اتار لیا۔ آفریدی کے دل و جگر کٹ رہے تھے مگر اس کے ہونٹوں پر شور فغاں نہیں تھا۔ اسے سنبھلتے سنبھلتے بہت دیر لگ گئی۔ علی عامر کے قدم ڈگمگا رہے تھے اور آنکھوں کے سامنے اندھیرا پھیلتا جا رہا تھا، پھر بھی اس نے اپنی غیر معمولی قوت ارادی کے ذریعے جلتے ہوئے جذبات پر قابو پا لیا۔ سینے میں درد کی آگ تو اب بھی روشن تھی، مگر آفریدی نہیں چاہتا تھا کہ ہزاروں انسانوں کے ہجوم میں وہ اپنے شاہ سے تکرار کرے اور دیکھنے والے ایک نیا تماشا دیکھیں۔ اسی مجبوری نے آفریدی کو روکا اور وہ اپنی روح کے زخموں کو فراموش کرتے ہوئے کہنے لگا، شاہ، آخر میرا قصور کیا ہے کہ میں درجہ اعتبار سے گر کر احسان فراموشوں کی صف میں شامل ہو گیا؟ آفریدی کا لہجہ دل کی جراحتوں سے زخمی تھا۔ ہم کہاں تک تیرے جرائم شمار کریں؟ علاؤدین کے قہر و غضب میں اضافہ ہوتا جا رہا تھا۔ تیرا یہی ایک گناہ تجھے راندائے درگاہ کرنے کے لیے کافی ہے کہ تو ہمیں غاصب اور محسن کچھ قرار دیتا ہے۔ یہ کہہ کر علاؤدین نے رام دیو کی پوری گفتگو دہرا دی۔ آفریدی کی سماعتوں میں آندھیاں سے چلنے لگی اور پھر سازش کی ان گرم و تیز ہواؤں نے اس کے دل و دماغ کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ آفریدی کو ہر طرف ایک عجیب سا شور سنائی دے رہا تھا۔
جیسے ساری دنیا مل کر چیخ رہی ہو کہ علی عامر شاہ کا غدار ہے اور ملک و ملت کا بدترین دشمن ہے، عہد شکن ہے اور اس نے ہندوؤں کے ہاتھوں اپنا ضمیر بیچ دیا ہے۔ اے خدا، یہ کیسی قیامت ہے جو وقت سے پہلے صرف ایک شخص پر نازل کر دی گئی ہے۔ علی عامر درد کی شدت سے چیخ اٹھا، وہ بار بار آسمان کی طرف دیکھ رہا تھا۔ ہر مجرم اسی طرح خدا کو پکارتا ہے۔ علاؤدین کے غصے کی آگ کچھ اور بھڑک گئی تھی۔ آفریدی نے ایک بار پھر اپنی بکھرتی ہوئی شخصیت کو سمیٹنے کی کوشش کی۔ سلطان ذی وقار، میرا جرم اپنی جگہ، مگر میں درخواست کرتا ہوں کہ گفتگو سر دربار نہ کی جائے۔ میں نہیں چاہتا کہ میرے شاہ کا راز خلوت خاص سے نکل کر کم ظرفوں کی انجمن میں چلا جائے۔ جو خود کم ظرفی کی انتہائی پستیوں میں اتر گیا، آج وہ دوسروں کے ظرف پر اعتراض کر رہا ہے۔ آخر بے غیرتی کی یہ کون سی منزل ہے؟ علاؤدین کے ایک ایک لفظ سے اپنے سپہ سالار کے لیے تحقیر کا اظہار ہو رہا تھا۔ آفریدی، کیا تجھے وہ وقت یاد نہیں جب تو نے ہمارے جاہو جلال کو رتن سنگھ کے دربار میں نیلام کر دیا تھا اور ایک ایسے شخص سے سیاسی پناہ طلب کی تھی جو ہمارا معتوب تھا؟ پھر تو کس طرح دعویٰ کر سکتا ہے کہ ہمارا راز صرف تیرے سینے کی گہرائیوں میں محفوظ ہے؟ میں نے شاہ کے وقار کو ان اذیت ناک لمحوں میں بھی داغدار نہیں ہونے دیا جب اس غلام کی جان پر بن گئی تھی۔ آفریدی کی آواز لرز رہی تھی۔ وہ رتن سنگھ ہو یا چتوڑ کے دوسرے سردار، ہر شخص یہی چاہتا تھا کہ میں آپ کی مذمت کروں۔ پھر جب میں نے ان ستم گروں کے ہاتھوں سفارت کے تقدس کو فروخت کرنے سے انکار کر دیا تو پتھروں کے پجاریوں نے مجھ پر وہ سنگباری کی کہ آبو اور اراولی بھی چیخ اٹھے۔ کاش آپ دیکھتے کہ میرے غم پر ناشنا چٹانیں بھی خون کے آنسو رو رہی تھی۔ تو جھوٹا ہے آفریدی، علاؤدین کی آواز سے شرارے پھوٹنے لگے تھے۔ ہم نے تجھے پہچاننے میں غلطی کی۔ تو اول و آخر ایک زہریلا سانپ ہے، تیری فطرت میں زہر شامل ہے، تو انہیں بھی ڈس لیتا ہے جو تجھے دودھ پلاتے ہیں۔ یہ کہہ کر علاؤدین نے رام دیو کو پکارا۔ وہ شعبدہ باز لرزتا ہوا آگے بڑھا اور سلطان کے روبرو پہنچ کر سجدے میں گر پڑا۔ رام دیو، اٹھ اور اس کے جرم کی مکمل رودات بیان کر۔ علاؤدین نے چتوڑ کے جادوگر کو اپنی ٹھوکر سے سیدھا کیا۔ اسلام کی قبا پہن کر بدلتے ہوئے موسم کے ساتھ رقص کرنے والے اس عیار انسان نے آفریدی کو ایک ایسے گناہ میں ملوث کر دیا جو سلطان کے نزدیک ناقابل معافی تھا۔ رام دیو پوری رنگ آمیزی کے ساتھ جھوٹی داستان سناتا رہا جسے اس کے شیطان دماغ نے نہایت ہوشیاری سے تراشا تھا۔ سلطان جلال الدین خلجی کے قتل سے لے کر نرملا کماری کے فرار اور وکرم سنگھ کی خودکشی تک اس نے بڑے لرزہ خیز افسانے سنا ڈالے، ایسے افسانے جن میں آفریدی کے سوا کسی دوسرے مجرم کا سراغ نہیں ملتا تھا۔ جب رام دیو خاموش ہوا تو علاؤدین نے آفریدی کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، تیری روانگی کے بعد لوگوں نے بتایا کہ تو ہمیں غاصب، جابر اور احسان فراموش سمجھتا ہے۔ ہم نے اس خوفناک انکشاف کو ایک تہمت سے زیادہ اہمیت نہیں دی اور یہ سوچ کر نظر بچا لی کہ شاید دوسرے درباری تجھ سے حسد رکھتے ہیں، مگر جب چتوڑ کی در و دیوار سے بھی یہی آوازیں ابھرنے لگی تو ہمیں یقین کر لینا پڑا کہ کہنے والے سچ کہتے تھے۔ افسوس ہم نے تجھ پر کیسا اعتبار کیا کہ غلامی کی زنجیروں میں جکڑے ہوئے یہ حقیر و ناتواں لوگ بھی ہمارا مذاق اڑانے لگے۔ شاہ والا، اگر میں آپ کا وفادار نہیں تھا تو لوگ اس وقت کیوں خاموش رہے؟ آفریدی نے اپنی بے گناہی ثابت کرنے کے لیے ایک مضبوط دلیل کا سہارا لیا۔ مجھ پر الزامات کی یہ بارش روانگی کے بعد کیوں کی گئی؟ اس لیے کہ لوگ ہمارے قہر سے ڈرتے تھے۔ علاؤدین نے آفریدی کی دلیل کو جھٹلا دیا۔ انہیں معلوم نہیں تھا کہ جب ہم کسی کو پسند کرتے ہیں تو اس کے خلاف کوئی کمزور بات سننا گوارا نہیں کرتے۔ یہی وجہ تھی کہ سلطنت خلجی کے جان نثاروں نے وقتی طور پر ہمارے فیصلے کے آگے سر جھکا دیا تھا، مگر جب انہیں اپنی ذمہ داریوں کا احساس ہوا تو وہ خاموش نہ رہ سکے۔ آفریدی کی آنکھوں کے سامنے ایک لمحے کے لیے امید کی جو کرن جھلملائی تھی وہ فوراً ہی بجھ گئی۔ اپنے چچا سلطان جلال الدین خلجی کو قتل کرنے کے بعد علاؤدین ہر وقت احساس جرم میں مبتلا رہتا تھا۔ اس کی اسی کمزوری سے ملک کافور نے فائدہ اٹھایا تھا۔ ابھی آفریدی کی بد نصیبی تھی کہ رام دیو نے بھی اپنی جان بچانے کے لیے اسی جھوٹ کا سہارا لیا اور علاؤدین کے دل میں علی عامر کی طرف سے ایسی گرہ پڑ گئی جسے کسی طرح بھی کھولا نہیں جا سکتا تھا۔ علاؤدین بڑا فراخ دل حکمران تھا، مگر جب ایک بار کسی کی طرف سے بدگمان ہو جاتا تو پھر اس کے لیے معافی کی کوئی گنجائش باقی نہ رہتی۔ آفریدی کے ساتھ بھی یہی واقعہ پیش آیا تھا کہ دشمنوں نے اس کے حوالے سے سلطان کے ایک ایسے زخم کو خرش ڈالا جس کی سوزش علاؤدین کے لیے ناقابل برداشت تھی۔ تو نے ہمیں بھی رسوا کیا اور بیچارے وکرم سنگھ کو بھی جس نے تجھے پناہ دی۔ ایک مختصر سے وقفہ سکوت کے بعد سلطان کی گرجدار آواز دوبارہ ابھری۔ تو نے ہمارے اعتبار کا بھی خون کیا اور اس شخص کو بھی خودکشی پر مجبور کر دیا جو احمق ہوتے ہوئے بھی تیرا محسن تھا۔ شاہ والا، میں ایک بار پھر التجا کرتا ہوں کہ ان نازک باتوں کو سر عام نہ چھیڑا جائے۔ آفریدی نے درد بھرے لہجے میں کہا، غلام کی عزت تو خاک میں مل چکی، مگر میں اس عظیم فاتح کے دامن جلال کو غبار آلود دیکھنا نہیں چاہتا
جس کی منزل ہندوستان کی سرحدوں سے بہت آگے ہے۔ لوگ تو یہ چاہتے ہیں کہ میرا شاہ اپنے جان نثاروں سے بدگمان ہو کر وسوسوں کے جال میں الجھتا چلا جائے اور دنیا کی تذکیر کا خواب اپنی تعبیر سے پہلے ہی آنکھوں میں دم توڑ دے۔ کیا تو سمجھتا ہے کہ ہماری فتوحات تجھ جیسے ناشکر گزار غلاموں کی محتاج ہیں؟ علاؤدین کا غصہ اپنے عروج کو پہنچ چکا تھا اور اب مثبت دلائل بھی منفی شکل اختیار کرتے جا رہے تھے۔ جب دلوں میں نفرتیں جڑ پکڑ لیتی ہیں تو سورج کی تیز روشنی بھی رات کا اندھیرا معلوم ہونے لگتی ہے۔ علاؤدین کی بھی یہی کیفیت تھی۔ نہیں شاہ، آپ کی اقبال مندی ہم جیسے خدمتگاروں کی محتاج نہیں، مگر یہی تو وہ ہاتھ ہیں جو اپنے امیر کا پرچم لے کر وادی فنا میں داخل ہوتے ہیں۔ یہ کہتے کہتے علی امیر آفریدی نے اپنے دونوں ہاتھ آگے بڑھا دیے۔ فاتح عالم نے اپنے ایک ادنا غلام سے یہ تو پوچھا ہوتا کہ آفریدی تیرے ہاتھوں کو کیا ہوا ہے، یہ بدنما داغ کیسے ہیں، اور تیرے چہرے پر یہ زخم کس نے سجائے ہیں، اور تیرے جسم پر تشدد کی یہ علامتیں کہاں سے آئی ہیں؟ ہم نے تیری چرب زبانی کا یہ انداز آج تک نہیں دیکھا تھا آفریدی۔ علاؤدین کے قہر کی وہی حالت دوبارہ لوٹ آئی۔ تو محض ایک مسخرہ شاعر ہے جسے خوشامد کے آداب بھی نہیں آتے۔ اے صاحب جاہو جلال، میں نہ شاعر ہوں اور نہ زمانہ ساز سیاستدان۔ سوزش دل نے آفریدی کے الفاظ میں آگ بھر دی تھی۔ میں صرف ایک جان نثار ہوں، ہمیشہ سر بکف رہنے والا۔ شاہ کا ایک اشارہ ہو اور میں اپنی متاع جان لٹا دوں، اس سے زیادہ مجھے وفاداری کا دعویٰ نہیں۔ علاؤدین چند لمحوں کے لیے خاموش ہو گیا اور بہت غور سے آفریدی کو دیکھنے لگا۔ اگر تو سچا ہے تو ان ہزاروں انسانوں کے ہجوم میں سے کوئی ایک گواہ پیش کر دے، پھر ہم سمجھ لیں گے کہ لوگوں نے اپنی حاسدانہ فطرت سے مجبور ہو کر تیرے خلاف سازش کی ہے۔ آفریدی اس طرح مطمئن نظر آنے لگا جیسے کسی نے اچانک اسے موت کے منجدار میں ساحل حیات کی خوشخبری سنائی ہو۔ خود راجہ رتن سنگھ گواہ ہے کہ میں نے بدترین حالات میں شاہ کی سفارت کے فرائض کس طرح انجام دیے تھے۔ آفریدی نے انتہائی پرجوش انداز میں راجپوت سمراٹ کی طرف اشارہ کیا جو پتھر کے کسی مجسمے کی طرح خاموش بیٹھا تھا۔ آفریدی کا اشارہ دیکھتے ہی رتن سنگھ کے چہرے پر نفرت کے کئی رنگ نمایاں ہو گئے اور اس کی آنکھوں میں 8 ماہ پہلے کا وہ منظر ابھر آیا جب ایک مسلم نوجوان اپنے سلطان کی وکالت کرتے ہوئے راجپوتوں کے وجود کی نفی کر رہا تھا۔ اس خیال کے آتے ہی رتن سنگھ کا ذہن سلگنے لگا اور اب وہ اپنی شکست کا انتقام آفریدی سے لینا چاہتا تھا۔ پھر جب علاؤدین نے اسے پکارا تو وہ اس طرح چونک اٹھا جیسے اسے اپنے گرد و پیش کی خبر ہی نہیں تھی۔ رتن سنگھ، تو اس شخص کو یقیناً پہچانتا ہوگا، یہ ہمارا سفیر علی امیر آفریدی ہے۔ رام دیو کے بقول اس نے ہماری شان میں نازیبا کلمات ادا کرنے کے بعد تجھ سے سیاسی پناہ طلب کی تھی۔ اگر یہ حقیقت ہے تو اپنی زبان سے پوری تفصیلات بیان کر کہ ہمارے نزدیک تیری گواہی بڑی اہمیت رکھتی ہے اور ہم نے سنا ہے کہ راجپوت جھوٹ نہیں بولتے۔ علاؤدین نے آفریدی کے مقدمے میں بڑی خوفناک شہادت طلب کی تھی۔ رتن سنگھ اپنی نشست پر کھڑا ہونے لگا تو سلطان نے اسے ٹوکا، زخمیوں کے لیے ضروری نہیں کہ وہ کھڑے ہو کر احترام شاہ کا مظاہرہ کریں۔ رتن سنگھ دوبارہ بیٹھ گیا اور علی امیر آفریدی کو دیکھتے ہوئے بولا، یہ نوجوان تو اس قابل ہی نہ تھا کہ سفارت کا فریضہ انجام دے سکے۔ میرے معمولی درباریوں کو بھی حیرت ہوئی تھی کہ آخر سلطان سے اتنی بڑی غلطی کس طرح سرزد ہو گئی۔ راجہ رتن سنگھ بڑی عیاری سے آفریدی کے خلاف زہر اگل رہا تھا۔ اس نادان نے اپنے فرما روا کی شان جلالی ظاہر کرنے کے لیے کہا تھا کہ علاؤدین ایک ایسا بھیڑیا ہے جو اپنے خونی رشتوں کو بھی نگاہ کرم سے نہیں دیکھتا۔ اسے انسانی لہو پینے کی عادت ہے، چاہے یہ لہو سلطان جلال الدین خلجی کا ہو یا خود اس کے اپنے کسی بیٹے کا، وہ ہر حال میں قہر کا دیوتا ہے۔ یہ کہہ کر راجہ رتن سنگھ خاموش ہو گیا اور سلطان کی طرف اس طرح دیکھنے لگا جیسے اس نے ایک بھیانک حقیقت کا انکشاف کر کے علاؤدین کی نسلوں پر احسان کیا ہے۔ تو نے سنا آفریدی؟ سلطان کسی شعلے کی مانند بھڑک اٹھا۔ رام دیو نے تو بہت شائستہ الفاظ میں تیرا غلیظ جرم بیان کیا تھا، مگر رتن سنگھ نے سب کچھ کہہ ڈالا۔ ابھی آفریدی کوئی جواب دینے نہیں پایا تھا کہ رتن سنگھ بلند آواز میں کہنے لگا، اگر یہ بےہودہ شخص درمیان میں نہ ہوتا تو یقیناً کچھ اور نتائج برآمد ہوتے۔ راجہ رتن سنگھ نے انتہائی شرمناک جھوٹ کا سہارا لے کر آفریدی کے جرائم کی فہرست مکمل کر دی تھی۔ علاؤدین نے کچھ کہے بغیر اپنے سفیر کی طرف دیکھا جسے رام دیو اور رتن سنگھ کی جھوٹی گواہیوں نے سیاسی تاریخ کا سب سے بڑا گنہگار ثابت کرنے کی کوشش کی تھی۔ سمراٹ، میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ ایک راجپوت اپنی قومی روایت کو اس طرح پامال کر ڈالے گا۔ آفریدی نے رتن سنگھ کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، مجھے مہاراج رام دیو سے تو کوئی شکایت نہیں کہ ان کا مذہبی منافقت ہے، مگر آپ تو ایک شمشیر زن تھے، پھر آپ نے سورماؤں کی رسم کو اتنے سستے داموں کیوں فروخت کر ڈالا؟ سلطان، آپ اس کی بد کلامی کا اندازہ دیکھ رہے ہیں؟ رتن سنگھ شدت غضب سے کانپنے لگا تھا۔ اس نے آپ کی شان میں کچھ اور بھی نازیبا کلمات ادا کیے تھے۔ اب میں کیا عرض کروں کہ آپ خود ہی تمام حقائق کا مشاہدہ کر سکتے ہیں۔ آخر ان لوگوں کو تجھ سے کیا عداوت ہے آفریدی؟ علاؤدین مزید غضبناک ہو گیا تھا۔
अगर तू सच्चा होता तो तेरे हक में कोई ना कोई गवाही जरूर पेश की जाती। तू पूरे चित्तौड़ से सिर्फ एक शहादत ढूंढ ला जो तेरी बेगुनाही का इजहार कर सके। अफरीदी ने घबराकर राजपूत सरदारों की तरफ देखा जो तख्ते शाही पर सुल्तान के अकब में सफ बस्ता खड़े थे। ऐ मर्दाने शुजा, क्या तुम भी यही कहते हो कि मैंने राजा रतन सिंह के दरबार में अपने सुल्तान की मुजम्मत करते हुए राजपूत सम्राट से सियासी पनाह तलब की थी? मगर वो सब के सब अली आमिर की तबाही पर मुत्तफिक हो चुके थे। ये इंतकाम का एक सुनहरी मौका था जिसे कोई शख्स भी गंवाना नहीं चाहता था। कुछ देर फिजा पर खामोशी तारी रही, फिर तमाम राजपूत सरदारों ने बैक जबान राजा रतन सिंह के अल्फाज की तायद करते हुए आफरीदी की बदकिस्मती पर मोहर सब्त कर दी। क्या तेरे ख्याल में ये भी झूठे हैं? अलाउद्दीन ने चीखते हुए कहा। अगर सारी बस्ती झूठी है तो क्या मैं तेरी बेगुनाही के लिए आसमान से फरिश्ते तलब करूं? उसके बाद अली आमिर आफरीदी ने वो अशार पढ़े जो सिंध से रुखसत होते वक्त मोहम्मद बिन कासिम की विरद जबान थे। लोगों ने मुझे जाया कर दिया, और कैसे जवा मर्द को जाया कर दिया जो रखना बंदी और जंग के दिन काम आता। सारे दरबार पर सन्नाटा छाया हुआ था। आफरीदी ने तमाम हाजरीन पर उचटती हुई नजर डाली और बड़े करबनाक लहजे में वो शेर पढ़ा जो मोहम्मद बिन कासिम वासिद के कैद खाने में उस वक्त पढ़ा करते थे जब इस्लाम के अजीम फर्जंद पर वहशियाना अंदाज में तशद्दुद किया जाता था। ऐ ज़माने, तुझ पर अफसोस कि तू शुरफा के हक में बड़ा ही बददियानत है। आफरीदी ने कई बार उस शेर की गर्दान की और फिर अलाउद्दीन से मुखातिब होते हुए बोला, शाह वाला, अगर सारा आलम भी मेरे खिलाफ गवाही देने लगे तो मेरी वफादारी और सच्चाई पर कोई हर्फ नहीं आएगा। मैं अहले वफा की औलाद हूं। मेरे बुजुर्ग सच पर जिंदा रहे और सच की खातिर अपनी जानें लुटाकर दुनिया से रुखसत हो गए। मैं भी अनकरीब अपने अंजाम को पहुंचने वाला हूं। सुल्तान जी हशम, ये सब के सब इसलिए मेरे दुश्मन हो गए हैं कि मैंने इनकी बात मानने से इनकार कर दिया था। ये झूठों और मुनाफिकों का वो गिरोह है जो मेरे जरिए आपकी रुसवाई चाहता था। मैं चित्तौड़ का तन्हा राजदार हूं। मुझे मालूम है कि कौन आपके लिए क्या जज्बात रखता है। ये मुझे मुर्दा समझकर मुतमईन हो गए थे कि शाह वाला की समात तक इनके गलीज कलमात पहुंचाने वाला जिंदा नहीं रहा। मगर जब मैं वापस लौट आया तो ये खौफजदा नजर आने लगे। इससे पहले कि मैं इनके राज फाश करता, ये मेरे खिलाफ मुत्तहिद हो गए। बदी से बदी का और झूठ से झूठ का बड़ा कवी रिश्ता होता है। आफरीदी जानता था कि सुल्तान के दिल का गुबार साफ नहीं होगा, मगर फिर भी वो अपने दिल का बोझ उतार देना चाहता था। अलाउद्दीन गहरी सोच में डूब गया। उसने अली आमिर को कभी इतना जज्बाती नहीं देखा था। आफरीदी का लबो लहजा और चेहरे का रंग साबित कर रहा था कि वो बेगुनाह है, लेकिन अलाउद्दीन के जहन में मलिक काफूर के अल्फाज गर्दिश कर रहे थे और उन्हीं अल्फाज की गूंज रामदेव, राजा रतन सिंह और दूसरे राजपूत सरदारों के बयानात में भी सुनाई दे रही थी। गवाहियों के उसी तसलसल ने अलाउद्दीन को मजबूर कर दिया था कि वो अफरीदी की हर बात को झुठला दे। सुल्तान अपने सफीर का बड़े से बड़ा गुनाह माफ कर सकता था, लेकिन सुल्तान जलालुद्दीन खिलजी के कत्ल के सिलसिले में वो बहुत ज्यादा हसास था। अपने उस जुर्म की पर्दापोशी के लिए अलाउद्दीन ने उन लोगों को भी कत्ल करा दिया था जो मरहूम सुल्तान के लिए अपने दिल में जरा भी नरम गोशा रखते थे। यही वजह थी कि वो अफरीदी को माफ करने पर आमादा नहीं था। फिर भी उसने इत्तेमाम हुज्जत के तौर पर राजा रतन सिंह के भांजे सोंगरा मालदेव को पिछली सफ से निकलकर आगे आने का हुक्म दिया। सोंगरा चंद कदम का फासला तय करके सुल्तान के सामने खम हो गया। अफरीदी, तू इसे पहचानता है? सुल्तान ने इंतहाई नाखुशगवार लहजे में अली आमिर को मुखातिब किया। नहीं सुल्तान मुअज्जम, मैं इस नौजवान से वाकिफ नहीं। आफरीदी ने हैरत से सोंगरा की तरफ देखते हुए कहा, यह सोंगरा मालदेव है, पूरे चित्तौड़ में हमारा तन्हा वफादार। इसने हमारी खातिर बड़ी इज़ाएं बर्दाश्त की हैं। क्या तू इस जवां मर्द की गवाही से मुतमईन हो जाएगा? आफरीदी खामोश रहा। वो क्या जवाब देता कि चित्तौड़ की फिजाएं तक उसकी दुश्मन हो गई थी। जो शख्स इजहार हकीकत के लिए अपने आप को हलाकत में डाल दे वो कभी झूठ नहीं बोल सकता। अलाउद्दीन की पुरजलाल आवाज दोबारा गूंजी। सोंगरा एक ऐसा ही नौजवान है जिसे हम मोतबर समझते हैं। अगर ये तेरे हक में गवाही देते तो हम तुझे माफ कर देंगे आफरीदी। कल तक मैं भी आपका हर्फ एतबार था शाह वाला। अली आमिर के होंठों से आह सर्द निकल गई। अलाउद्दीन ने आफरीदी की शिकायत को नजरअंदाज कर दिया और सोंगरा की जानिब सवालिया नजरों से देखने लगा। सोंगरा बड़ी अजीब कश्मकश में मुब्तला था। उसने उदास नजरों से निर्मला कुमारी की तरफ देखा जिसके हुस्ने ताबनाक को गर्दिश रोजो शब ने बुझा कर रख दिया था। सोंगरा के दिल में जज्बात की एक तेज लहर उठी और फिर उसके होशो हवास पर छाती चली गई। सोंगरा निर्मला से शदीद मोहब्बत करता था, लेकिन निर्मला उस हकीकत से बेखबर थी कि एक राजपूत ज़्यादा उसका खामोश परस्तार है। सोंगरा ने कई बार कोशिश की थी कि वो अपनी बेचैन तमन्नाओं का इजहार कर सके, मगर निर्मला की शाहाना बेनयाजी और गैर मामूली संजीदगी ने उसे लब कुशाई का मौका नहीं दिया। सोंगरा किसी मुनासिब वक्त के इंतजार में था कि आफरीदी की आमद ने सब कुछ बदल डाला।
विक्रम सिंह को कत्ल कर दिया गया, मगर सोंगरा यह नहीं समझता था कि विक्रम सिंह के साथ उसकी मोहब्बत भी एक अंधोनाक हादसे का शिकार हो जाएगी। फिर आज जब एक तवील अरसे के बाद सोंगरा ने निर्मला को आफरीदी के साथ देखा तो यह राज फाश हो गया कि उसकी महबूबा किसी गैर के दामन से वाबस्ता हो चुकी है। सोंगरा के जहन में आंधियां सी चल रही थी और दिल की दुनिया जेरो जबर होकर रह गई थी। आखिर सोंगरा के होंठों को जुम्बिश हुई और उसने अली आमिर आफरीदी के खिलाफ शहादत पेश कर दी। एक बेगुनाह इंसान पर इल्जाम तराशी करते हुए सोंगरा की जबान में हल्की सी लर्जिश पैदा हुई थी, मगर झूठ और निफाक के हंगामे में किसी को इतनी फुर्सत नहीं थी कि कोई इस नुक्ते पर गौर करता। बदनसीब आफरीदी, अपनी किस्मत पर मातम करके ये आखिरी गवाह भी तेरे काम नहीं आया। अलाउद्दीन की पुरहैबत आवाज गूंजी, क्या अब भी तू मुनकिर है कि तुझसे यह गुनाह अजीम सरजद नहीं हुआ? हाँ सुल्तान, सरदार आफरीदी इन तमाम इल्जामों से बरी है जो इन पर इंतहाई बेशर्मी के साथ लगाए गए हैं। अभी अलाउद्दीन के कहरनाक लहजे की गूंज बाकी थी कि निर्मला ने चंद कदम आगे बढ़कर बुलंद आवाज में कहा, सोंगरा मालदेव पर शहादत का सिलसिला खत्म नहीं हुआ। आखिरी गवाह तो मैं खुद हूं, निर्मला कुमारी, महामंत्री विक्रम सिंह चौहान की बेटी। फिजा एक बार फिर साकित हो गई। अलाउद्दीन ने हैरत से उस खूबसूरत दोशीजा को देखा जिस पर जलाले शाही असरअंदाज नहीं हो सका था। राजा रतन सिंह बेचैनी से अपनी नशिस्त पर पहलू बदलने लगा और अकबी सफ में खड़े हुए रामदेव के चेहरे पर जर्दी फैलने लगी। ऐ मेरी चचाजाद बहन के शोहर सम्राट रतन सिंह और ऐ राजपूत कौम के मुअज्जज सरदारों, मुझे ये कहते हुए शर्म आती है कि धरती की कोख से इतने बेजमीर इंसान आज तक पैदा नहीं हुए। तुमने बुजुर्गों की रस्मों को अपने पैरों तले रोंद डाला और उनके रोशन चेहरों पर कभी ना मिटने वाली कालक मल दी। अभी निर्मला कुमारी की बात खत्म नहीं हुई थी कि रामदेव बदहवास होकर पिछली कतार से निकला और सुल्तान के सामने आकर गिड़गिड़ाने लगा, फातह आलम, यही है विक्रम सिंह की आवारा बेटी निर्मला कुमारी जो शाही सफीर के साथ फरार हो गई थी और जिसके शर्मनाक फेल ने एक गैरतमंद बाप को खुदकुशी पर मजबूर कर दिया था। तू झूठ बोलता है रामदेव, मेरे बाप ने खुदकुशी नहीं की, उन्हें कबूल इस्लाम के जुर्म में रतन सिंह ने कत्ल किया है। निर्मला ने जोश जज्बात में इस हकीकत को फरामोश कर दिया था कि वो अलाउद्दीन जैसे बाजबरूत शहंशाह के सामने हाजिर है और जहां ऊंची आवाज में बोलना एक संगीन जुर्म समझा जाता है। राजपूत सम्राट घबरा कर खड़ा हो गया। सुल्तान, ये लड़की अपने बाप की मौत के सदमे से पागल हो गई है। कौन जी होश इसकी बातों पर यकीन करेगा कि विक्रम सिंह ने मरने से पहले अपना मजहब बदल डाला था। मैं अपने मरहूम बाप के ईमान पर गवाही दूंगी। विक्रम सिंह की मौत का यकीन आ जाने के बाद निर्मला कुमारी सौगवार हो गई थी और उसके लहजे से दिल का दर्द झलकने लगा था। सरदार आफरीदी बताएंगे कि उनकी मौजूदगी में महामंत्री ने खुदा की वहदानियत का इकरार किया था और पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत पर गवाही दी थी। मेरे बाप का यही जुर्म था कि जिसकी सजा में उनसे जिंदगी छीन ली गई। अलाउद्दीन शदीद हैरानी के आलम में उस लड़की को देख रहा था जिसके इंकशाफात ने सूरत हाल यकसर बदल डाली थी। सुल्तान, मैं इंसाफ चाहती हूँ, निर्मला ने जज्बाती लहजे में कहा। मुझे बताया गया है कि इस्लाम में जान का बदला जान है, इसलिए रतन सिंह को मेरे हवाले किया जाए। ये रियासत चित्तौड़ का अंदरूनी मामला है, हम इसमें मुदाखलत नहीं कर सकते। अलाउद्दीन वाकयात के पेचो-खम में उलझ कर रह गया था। ये रियासत का अंदरूनी मामला नहीं सुल्तान, ये एक मुसलमान के खूने नाहक का हिसाब है। निर्मला बहुत ज्यादा पुरजोश हो गई थी। महामंत्री को उस वक्त कत्ल किया गया जब वो ईमान ला चुके थे। अलाउद्दीन खामोशी से उस बेबाक लड़की की गुफ्तगू सुनता रहा। रतन सिंह का दामन एक और अजीम इंसान सन्यासी आनंदपाल के खून में डूबा हुआ है। निर्मला कोई बात पोशीदा नहीं रखना चाहती थी। सन्यासी इस तरह ईमान लाए थे कि एक एक राजपूत उनकी तब्दीली मजहब से वाकिफ है। चित्तौड़ के तमाम बासी जानते हैं कि इस जुर्म में आनंदपाल की जबान काट दी गई थी और फिर जब उन्हें मरने के बाद आग में जलाया गया तो चित्तौड़ को स्याह आंधी ने घेर लिया था। वो अजाब भी सरदार आफरीदी के सबब टल गया कि सन्यासी ने इन्हें अपना बेटा बना लिया था। इसकी गवाही ये अछूत भी देंगे जो सुल्तान के हुक्म पर जमा हुए हैं। अलाउद्दीन ने रियासत के अछूतों की तरफ देखा, मगर राजपूतों के खौफ से किसी ने आनंदपाल के कत्ल और स्याह आंधी का एतराफ नहीं किया। लड़की, तुझे तेरे बाप की मौत ने बदहवास कर दिया है, अलाउद्दीन ने बेजार लहजे में कहा। अगर तू राजपूतों को अपना दुश्मन समझती है तो फिर ये अछूत क्यों खामोश हैं? तेरे हक में कोई तो गवाही देता। क्या मेरी शहादत काफी नहीं है? शिद्दत जज्बात से निर्मला की आवाज कांप रही थी। मैं एक मुसलमान लड़की हूँ जिसने सरदार आफरीदी के किरदार से मुतासिर होकर इस्लाम कबूल किया था। आफरीदी का कोई किरदार नहीं कि वो अपना एतबार खो चुका है। अलाउद्दीन के होंठों से नफरत की वही आग बरस रही थी। निर्मला सुल्तान की उस जारहियत पर एहतजाज करना चाहती थी कि हजरत अमीर खुसरू खड़े हो गए और सुल्तान से मुखातिब होकर बोले, शाह वाला, जब एक शख्स बाआवाज़ बुलंद कलमा पढ़ ले तो फिर उसके ईमान पर किसी शहादत की जरूरत बाकी नहीं रहती।
امیر خسرو نے نرملا کی حمایت کی۔ وہ آفریدی کو بے قصور سمجھتے تھے، مگر چتوڑ میں ہونے والے واقعات سے بے خبر ہونے کے سبب بھرپور وکالت نہ کر سکے۔ موت کے ڈر سے ایمان لانے والا مسلمان نہیں ہوتا خسرو۔ علاؤدین کو یہ مداخلت پسند نہیں آئی تھی۔ یہ لڑکی اس وقت ایمان لائی جب ہر طرف کافروں کا ہجوم تھا۔ امیر خسرو نے سلطان کی ناراضگی کے باوجود اسلامی عقیدے کی وضاحت کرتے ہوئے کہا، حالات بتاتے ہیں کہ اس نے موت کے نرگے میں اسلام قبول کیا، پھر موت کا خوف کہاں باقی رہتا ہے۔ خسرو کی دلیل سن کر علاؤدین کے چہرے پر ناگواری کا رنگ ابھر آیا۔ کیا اس طرح تم اس شخص کی طرفداری کر رہے ہو جو تمہارے سلطان کے وقار کا قاتل ہے؟ نہیں شاہ والا، میں تو سارے معاملات سے بے خبر ہوں، امیر خسرو نے حقیقت بیان کرتے ہوئے کہا۔ پھر بھی اتنا عرض کروں گا کہ آفریدی کو تنہائی میں ایک موقع فراہم کیا جائے تاکہ وہ اپنے موقف کی وضاحت کر سکے۔ میرے خیال میں حالات وہ نہیں جو بظاہر نظر آتے ہیں۔ یقیناً یہاں کچھ ایسے حادثات پیش آئے ہیں جن کی تفصیل جاننا سلطان کے لیے بے حد ضروری ہے۔ علاؤدین حضرت نظام الدین اولیاء سے نسبت رکھنے کے باعث امیر خسرو کا بہت لحاظ کرتا تھا اور اس نے آج تک ان کی کوئی بات نہیں ٹالی تھی۔ اس وقت بھی جب خسرو نے آفریدی کی سفارش کی تو سلطان پیچ و تاب کھا کر رہ گیا۔ ہم تمہاری درخواست پر غور کریں گے خسرو، یہ کہہ کر علاؤدین اپنے محافظ دستے کے سپاہیوں سے مخاطب ہوا۔ جب تک ہم کوئی فیصلہ صادر نہ کریں اس وقت تک آفریدی کو نظر بندی کی حالت میں رکھا جائے۔ پھر ایک مختصر سے سکوت کے بعد سلطان نے دوسرا حکم دیا، اور اس لڑکی کو شاہی حرم سرا میں داخل کر دیا جائے۔ نرملا تڑپ اٹھی، سلطان میں کوئی لوٹا ہوا مال نہیں کہ کسی کنیز یا لونڈی کی طرح شاہی عشرت قدے کی زینت بنا دی جاؤں۔ میں ایک مسلم دوشیزہ ہوں اور میری زندگی سردار آفریدی سے وابستہ ہے، اس لیے مجھے بھی ان کے ساتھ حوالہ زندان کر دیا جائے۔ علاؤدین کے لیے ایک کمزور سی لڑکی کا یہ تلخ لہجہ ناقابل برداشت تھا۔ ابھی وہ اپنے رد عمل کا اظہار کرنا ہی چاہتا تھا کہ اسے خیمہ گاہ کے دروازے پر ہلچل سی نظر آئی۔ علاؤدین نے دیکھا کہ ایک بوڑھی عورت دروازے میں داخل ہو چکی تھی۔ پہرے دار سپاہی اسے روکنے کی کوشش کر رہے تھے مگر وہ عورت بے نیازانہ بڑی چلی آ رہی تھی۔ یہ کون ہے رتن سنگھ؟ علاؤدین نے گھبرا کر راجپوت سمراٹ سے پوچھا۔ رتن سنگھ پر بھی وحشت سی طاری ہو گئی تھی، وہ گھبرا کر کھڑا ہو گیا۔ سلطان، یہ بھانمتی ہے، طوائف زادی، چتوڑ کی ٹھکرائی ہوئی ویشیا۔ رتن سنگھ کی آواز خوف سے لرز رہی تھی۔ مائی بھانمتی تیزی سے علاؤدین خلجی کی طرف بڑھتی رہی۔ دروازے پر پہرے دار سپاہیوں نے اس سے پوچھا تھا کہ وہ کون ہے اور سلطان سے کس لیے ملنا چاہتی ہے۔ جواب میں بھانمتی نے خاموشی اختیار کر لی تھی اور کسی اجازت کے بغیر دروازے میں داخل ہو گئی تھی۔ سپاہیوں نے بہت کوشش کی کہ وہ اس بوڑھی عورت کو جبرن روک لیں مگر بھانمتی نے جب بھی ان کی طرف دیکھا وہ سہم کر اپنی جگہ رک گئے۔ سپاہیوں کو محسوس ہوا جیسے ان کے جسموں کی طاقت سلب ہو گئی ہے۔ پھر جب بھانمتی تخت کے قریب پہنچ گئی تو علاؤدین نے چیخ کر اپنے محافظ سپاہیوں سے کہا، اس ناپاک عورت کو کس نے اندر آنے دیا؟ علاؤدین رتن سنگھ کی وضاحت کے بعد بھانمتی کو طوائف زادی سمجھنے لگا تھا اور یہی وجہ تھی کہ اس نے بوڑھی عورت کو ناپاک کہہ کر پکارا تھا۔ بھانمتی مسکرائی، علاؤدین، یہ تیرے پارسا سپاہی مجھ گنہگار کو روکنے کی صلاحیت نہیں رکھتے۔ بھانمتی کا انداز تخاطب بڑا عامیانہ تھا، جیسے اس کے سامنے سلطان علاؤدین خلجی کے بجائے کوئی معمولی انسان ہو۔ فرما روائے ہند پہلے ہی بھانمتی سے خفا تھا کہ وہ اجازت کے بغیر اندر چلی آئی تھی۔ پھر جب اس نے شہنشاہ کو اس کے نام سے پکارا تو علاؤدین مزید غضبناک ہو گیا۔ بد نصیب عورت، تجھے خبر نہیں کہ یہ فاتح عالم کا دربار ہے؟ علاؤدین نے قہر آلود لہجے میں بھانمتی کو مخاطب کیا۔ یہاں حاضری کی پہلی رسم سجدہ گزاری ہے۔ کوئی انسان اس وقت تک شرفیاب نہیں ہو سکتا جب تک وہ ہمارے سامنے جھک نہ جائے۔ یہ تیرے دربار کے آداب ہے جنہیں تو خوب جانتا ہے۔ مائی بھانمتی کا وہی لہجہ تھا جس سے علاؤدین کے لیے انتہائی تحقیر کا اظہار ہو رہا تھا، اور جن لوگوں نے تیرے لیے سجدہ روا رکھا وہ خود اپنے اعمال کے جواب دہ ہیں۔ میں ایک ذات کے سوا کسی کے آگے خم نہیں ہوتی۔ رتن سنگھ گواہ ہے کہ میں جو کچھ کہہ رہی ہوں وہ حرف با حرف سچ ہے۔ مائی بھانمتی نے راجپوت سمراٹ کی طرف اشارہ کیا جو ابھی تک بدحواسی کے عالم میں اپنی نشست پر کھڑا تھا، اور رام دیو بھی مجھ سے بخوبی واقف ہے کہ میں نے کسی بت کی خدائی کو تسلیم نہیں کیا۔ ساری بستی جانتی ہے کہ میں کون ہوں، میرے لیے تمام موسم یکساں ہیں۔ رتن سنگھ راج سنگھاسن پر بیٹھے یا منہ کے بل اوندھا گر پڑے، کوئی سمراٹ کا لقب اختیار کر لے یا کوئی شہنشاہیت کی قبا پہن لے، میرے نزدیک سب کے سب بھکاری ہیں۔ یہ زمین راجپوتوں کی ہے نہ ترکوں کی۔ زمین کا مالک جو ازل میں تھا وہی آج بھی ہے۔ تم سارے کے سارے کرایہ دار ہو۔ مکان والا تو کوئی اور ہے، وہ جب چاہے گا تمہیں اپنے گھر سے نکال باہر کرے گا۔ علاؤدین نے اپنی زندگی میں پہلی بار ایک ایسی عورت کو دیکھا تھا جو آداب شاہی سے قطعاً بے نیاز تھی۔ ہماری سماعت ایسے گستاخانہ لہجے کی عادی نہیں اور ہماری آنکھیں بے ادبی کے اس منظر کو کبھی برداشت نہیں کرتی۔
یہ کہتے کہتے سلطان کھڑا ہو گیا تھا۔ حاضرین دیکھ رہے تھے کہ شدت غضب کی وجہ سے علاؤدین کے جسم پر ہلکا ہلکا لرزہ طاری تھا۔ اپنا اور میرا وقت برباد نہ کر علاؤدین، مائی بھانمتی نے اسی جارحانہ انداز میں فرما روائے ہند کو مخاطب کیا، میں تیرے جاہو جلال کا مظاہرہ دیکھنے کے لیے یہاں نہیں آئی ہوں، مجھے بہت سے ضروری کام ہے۔ میں شاید زندگی بھر ظلم کی اس تماشا گاہ کا رخ نہ کرتی، مگر مجھے اپنے بچوں کی خاطر اس جگہ بھی آنا پڑا جسے دنیا کا سب سے زیادہ لعنت زدہ مقام سمجھتی ہوں۔ بھانمتی نے دریا کے اس خوفناک دھارے کی شکل اختیار کر لی تھی جو اچانک پتھروں کا بند ٹوٹ جانے سے آزاد ہو گیا ہو۔ جشن فتح میں شریک ہونے والے ایک ایک فرد پر سکوت مرگ طاری تھا۔ ہر شخص حیران و پریشان نظروں سے بھانمتی کو دیکھ رہا تھا۔ مقامی آبادی کے جو لوگ بھانمتی سے واقف تھے وہ بھی حیرت کی موجوں میں ڈوب گئے تھے کہ آج تک انہوں نے اس بوڑھی عورت کو اتنا برہم نہیں دیکھا تھا، اور سلطان کے مصاحب سپہ سالار اور فوجی جو بھانمتی سے نا آشنا تھے ان پر تو حیرتوں کے پہاڑ ٹوٹ پڑے تھے۔ شاہ کے وفاداروں نے تو آج تک ایک ہی منظر دیکھا تھا کہ جو بھی علاؤدین کے سامنے آتا زمیں بوس ہو جاتا۔ پھر یہ عورت کون تھی جس نے سلطان کے جبروت کو چند لمحوں میں کسی بھکاری کی شخصیت سے بھی زیادہ بے اثر بنا دیا تھا؟ سلطان کی نازک مزاجیاں بھلا اس بے ادبی کو کس طرح برداشت کرتی؟ علاؤدین اپنی جس سنگ دلی اور صفاقی کے لیے مشہور تھا اس کی وہی حالت قہر لوٹ آئی۔ اس طوائف زادی کی زبان کاٹ کر اپنے شاہ کے قدموں میں رکھ دو۔ علاؤدین نے ان سپاہیوں کو حکم دیا جو اچھوتوں کی اگلی کتاروں کے قریب کھڑے تھے۔ سپاہیوں نے سلطان کا حکم سنا اور مائی بھانمتی کو دردناک سزا دینے کے لیے آگے بڑھنے کی کوشش کی، مگر وہ اپنی جگہ سے حرکت بھی نہ کر سکے۔ سپاہیوں کو ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے ان کے جسم منجمد ہو گئے ہوں۔ علاؤدین دوبارہ چیخا، کیا تم دربار سلطانی کی روایت کو بھول گئے کہ تمہارا شاہ اپنے حکم کی تعمیل میں ایک لمحے کی بھی تاخیر برداشت نہیں کرتا؟ سپاہیوں کی بے کسی قابل دید تھی۔ وہ اپنی تلواریں بے نیام کرنا چاہتے تھے لیکن ان کے ہاتھ کسی فالج زدہ انسان کے ہاتھ ہو کر رہ گئے تھے۔ پھر جب غلاموں سے کوئی تدبیر نہ بن پڑی تو وہ رو رو کر کہنے لگے، شاہ والا، ہمارے جسم پتھرا گئے ہیں، ہم اپنی مرضی کے مطابق جنبش بھی نہیں کر سکتے۔ تم جھوٹ بولتے ہو، تمہیں ایک فاحشہ عورت کی بدکلامیوں نے خوفزدہ کر دیا ہے۔ علاؤدین کی آواز میں کسی زخمی درندے جیسی گراہٹ تھی۔ سلطان معظم، ہم تو کبھی موت سے بھی نہیں ڈرے، پھر یہ کمزور سی عورت ہمیں کس طرح دہشت میں مبتلا کر سکتی ہے؟ سپاہیوں نے لرزتے ہوئے لہجے میں کہا، ہم شہنشاہ کو کیسے بتائیں کہ ہماری قوت ارادی فنا ہو گئی ہے اور ہم اپنے آپ کو ایک بے جان مجسمہ سمجھ رہے ہیں؟ علاؤدین نے بڑی حیرت سے اپنے سپاہیوں کا جواب سنا اور پھر ملک نصرت خان سے مخاطب ہو کر کہنے لگا، آخر تجھے ہمارے حکم کا انتظار کیوں ہے نصرت خان؟ تو نے آج سے پہلے تو اس قدر بے حسی کا مظاہرہ نہیں کیا کہ ایک غلیظ عورت تیرے آقا کی شان میں مسلسل گستاخیاں کرتی رہے اور تیری تلوار بے نیام نہ ہو۔ ملک نصرت خان سلطان کی اس تانا زنی سے بدحواس ہو گیا۔ اس نے شدید سراسیمگی کی کیفیت میں شمشیر کھینچی مگر بھانمتی پر وار نہ کر سکا۔ وہ بھی کسی ناقابل فہم خوف کا شکار ہو گیا تھا۔ علاؤدین اپنے جان نثار امیر لشکر کو برا بھلا کہتا رہا اور پھر اس نے چاہا کہ وہ خود آگے بڑھ کر بھانمتی کو اس کی گستاخیوں کی سزا دے۔ سلطان کو مشتعل دیکھ کر حضرت امیر خسرو نے درمیان میں مداخلت کرتے ہوئے کہا، سلطان عالی مقام، ایک بوڑھی عورت کی بدحواسیوں کو درگزر فرمائے۔ یہ بات منصب شاہی کے خلاف ہے کہ ہندوستان کا ایک بااثر حکمران عام انسانوں کی طرز کلام میں الجھ جائے۔ یہ درباری آداب سے واقف نہیں، اس لیے سلطان کے شایان شان الفاظ استعمال نہیں کر سکتی۔ اس کی لغزشیں زبان پر نہ چاہیے اور اسے پوچھیے کہ اسے اس کی کون سی ضرورت یہاں تک کھینچ لائی ہے۔ حضرت امیر خسرو بھانمتی سے ذاتی طور پر تو واقف نہیں تھے مگر اس کے چہرے کا جلال اور آواز کی تپش دیکھ کر سمجھ گئے تھے کہ وہ کوئی عام عورت نہیں ہے۔ ملک نصرت خان اور دیگر سپاہیوں کا مفلوج ہو جانا بھی کوئی عام واقعہ نہیں تھا۔ خسرو کی عارفانہ بصیرت نے اس راز کو جان لیا تھا کہ بھانمتی بھی کوئی صاحب دل خاتون ہے جس نے خدا کی محبت میں دنیا کی ہر طاقت کو ٹھکرا دیا ہے۔ بھانمتی نے چونک کر امیر خسرو کی طرف دیکھا، پھر علاؤدین کو مخاطب کرتے ہوئے بلند آواز میں بولی، کیا میں نے اپنے خدا کی پرستش اس دن کے لیے کی تھی کہ دنیا کے ہوس پرست میرے جسم پر قابو پا لے اور میری ذات کو ایک تماشا بنا ڈالے؟ اسے تو اس لیے پوچھا تھا کہ وہ آفات و مصائب کے وقت اپنی لازوال قوتوں کے ساتھ میری مدد کو آئے اور مایا جال کے تمام پھندے کاٹ کر آتما کو موہ کے خونی پنجوں سے بچا لے۔ ابھی مائی بھانمتی کی بات مکمل نہیں ہوئی تھی کہ رام دیو بول اٹھا، سلطان، خدا کے لیے اس کی شوبدہ بازیوں سے کوئی تاثر نہ لیجیے گا کہ یہ چتوڑ کی جادوگرنی ہے۔ اس نے خبیث طاقتوں کے بل پر اس نگری کے باسیوں کو بہت ستایا ہے۔ آج جب کہ بت پرستوں کی بساط الٹ گئی ہے تو یہ یار عورت بھی خدا کا نام لے رہی ہے۔ اسے اپنا حشر معلوم ہے، اس لیے اپنے لرزہ خیز انجام سے بچنے کے لیے خدا کی پناہ ڈھونڈ رہی ہے۔ اس کا تعلق نہ مسلمانوں کے خدا سے ہے اور نہ ہندوؤں کے دیوتاؤں سے، یہ محض شیطانی قوتوں کی پجاری ہے۔
رام دیو اپنی ناکامیوں کا انتقام لینے کے لیے مائی بھانمتی پر تہمتیں تراش رہا تھا۔ بھانمتی رام دیو کی بدحواسیاں دیکھ کر مسکرائی۔ بے شک میرا خدا وہ نہیں ہے جو تیرا ہے، میں جس نادیدہ قوت کی عبادت کرتی ہوں وہ تیری سمجھ میں آ بھی نہیں سکتی۔ یہ کہہ کر بھانمتی علاؤدین سے مخاطب ہوئی، اے دنیا کی فتح کے خواب دیکھنے والے، اس منافق کو درمیان سے ہٹا دے کہ میرے پاس ریاکاروں کی باتیں سننے کا وقت نہیں ہے۔ علاؤدین بھی کچھ پریشان سا نظر آ رہا تھا۔ اپنے تمام تر شاہانہ جاہو جلال کے باوجود اسے محسوس ہو رہا تھا جیسے وہ ایک بوڑھی عورت کو اپنے سامنے جھکانے کی طاقت نہیں رکھتا۔ آخر سلطان نے ہاتھ کے اشارے سے رام دیو کو بیٹھ جانے کے لیے کہا اور بھانمتی سے مخاطب ہوتے ہوئے بولا، اے عورت، تو کون ہے اور ہماری بارگاہ میں کس لیے حاضر ہوئی ہے؟ ہمارے روبرو اپنی ضرورت بیان کر تاکہ ہم تجھے اپنی بخشش و عطا سے نواز دیں۔ اگر تیرے ساتھ اہل چتوڑ نے کوئی ظلم کیا ہے تو ہمیں بتا کہ تیرا مجرم کون ہے، ہم تیرے ساتھ پورا انصاف کریں گے۔ تو میرا مشکل کشا نہیں ہو سکتا علاؤدین کہ میں کوئی حاجت ہی نہیں رکھتی۔ بھانمتی کا انداز گفتگو بڑا بے نیازانہ تھا۔ اگر تو میری ضرورت پوری کرنے پر قادر ہوتا تب بھی میں تیرے سامنے اپنا دامن نہیں پھیلاتی۔ چتوڑ کی بستی والوں نے نہیں، ظلم تو نے مجھ پر کیا ہے، کیسا ظلم کہ میں اس کی شکایت بھی نہیں کر سکتی۔ تجھے کیا خبر کہ آبو کے مندر میں بیٹھ کر میں کب سے تیرا انتظار کر رہی تھی؟ میری آنکھوں سے پوچھ جو آنے والوں کا راستہ دیکھتے دیکھتے بجھ گئی، اور میرے ہونٹوں سے پوچھ جو ایک خدا کا نام لیواؤں کے لیے دعائیں کرتے کرتے پتھرا گئے، اور میرے قلب سوزاں سے پوچھ جو اس تمنا میں جل رہا تھا کہ جب اہل ایمان کے روشن چہرے دیکھوں گی تو جان ہنسی کو قرار آ جائے گا۔ مگر علاؤدین، تو نے مجھے بہت مایوس کیا۔ تو وہ نہیں ہے جس کے شوق دید میں سنیاسی آنند پال ہلاک ہو گیا اور جس کی خاک پریشان چتوڑ کی فضاؤں میں چیختی پھر رہی ہے، اور تو وہ بھی نہیں ہے جسے دیکھنے کی آرزو میں مہامنتری وکرم سنگھ نے موت کو گلے لگا لیا۔ تو محض ایک دنیا پرست ہے جس کے اقتدار کی بھوک نہ انسانی لاشوں سے مٹتی ہے اور نہ جلے ہوئے مکانات کے ڈھیر سے۔ تیرے دربار میں رام دیو جیسے ضمیر فروش اعزاز پاتے ہیں اور آفریدی جیسے جان نثار مجرم بنا کر پیش کیے جاتے ہیں۔ خوش آمدی تیرے تلوے چاٹ کر زرنگار کرسیوں پر بیٹھتے ہیں، اور غیرت مند صرف اس لیے زندان کے اندھیروں میں پھینک دیے جاتے ہیں کہ وہ تیرے جوتوں کو بوسہ نہیں دے سکتے۔ جس کی بینائی اتنی کمزور ہو کہ وہ اپنے قریب رہنے والے جانبازوں کے چہرے نہیں دیکھ سکتا، وہ بھانمتی کے ساتھ کیا انصاف کرے گا؟ اے عاقبت نا اندیش عورت، آخر تو کہنا کیا چاہتی ہے؟ بھانمتی کے الفاظ کی گرمی سے علاؤدین کے دل و دماغ جل اٹھے تھے۔ میں نے تیرے بڑھاپے پر ترس کھا کر بہت دیر تک برداشت کیا، مگر تیری وحشت یہی سمجھتی رہی کہ علاؤدین ان شوبدہ بازیوں سے خوف زدہ ہے۔ تو نہیں جانتی کہ میں نے اپنی زندگی میں کیسے کیسے مداری اور کیسے کیسے جادوگر دیکھے ہیں۔ تو اول و آخر ایک ضعیف و ناتواں عورت ہے۔ میں نہیں چاہتا کہ تیری زبان بندی کے لیے مجھے جبر سے کام لینا پڑے اور پھر تاریخ ہند میری طرف یہ کہہ کر انگلی اٹھائے کہ علاؤدین کمزوروں اور بے کسوں کے گناہوں کو معاف نہیں کر سکا۔ مجھے تیرے بارے میں جو کچھ کہنا تھا وہ کہہ چکی۔ بھانمتی کی آواز سے وہی جلال نمایاں تھا۔ میرے دم کو غنیمت جان علاؤدین کہ میں اپنے بچوں کی وجہ سے تجھ تک پہنچی اور تجھے آنے والے زمانوں سے خبردار کیا۔ میں جانتی ہوں کہ تو نے اپنی آنکھوں اور کانوں پر بے خبری کے پہرے بٹھا لیے ہیں، اور یہ پہرے اس وقت تک نہیں اٹھیں گے جب تک تجھے 2 گز زمین کے اندر اینٹوں اور پتھروں کے نیچے نہیں دبا دیا جائے گا۔ بھانمتی کے لہجے کی نشتریت اس قدر خوفناک تھی کہ علاؤدین اس کی سوزش سے کانپنے لگا۔ ہماری بارگاہ جلال کو اس فاحشہ عورت کے وجود سے خالی کر دو۔ سلطان نے وحشت زدہ ہو کر اپنے سپاہیوں کو حکم دیا۔ سپاہی بڑی عجیب کشمکش کا شکار تھے۔ وہ اپنے فرما روا کے حکم پر بلا تاخیر عمل کرنا چاہتے تھے، مگر ان کی مجبوری یہ تھی کہ وہ اپنی جگہ سے جنبش تک نہیں کر سکتے تھے۔ تمام فوجی ایک بار پھر لرز کر رہ گئے اور انہیں اپنے دست و پا مفلوج سے نظر آنے لگے۔ علاؤدین، تیرے یہ غلام کچھ نہیں کر سکتے۔ آج خدا کو یہی منظور ہے کہ وہ تیری بے پناہ طاقتوں کے سامنے ایک بے سہارا فاحشہ کو سر بلند رکھے۔ اچانک بھانمتی کی آواز لرزنے لگی اور اس کی پلکیں اس بھاپ سے بھیگنے لگی تھی جو دل کے جلنے سے پیدا ہوئی تھی۔ اس سے پہلے کہ جذبوں کا سلگتا ہوا بادل بھانمتی کے رخساروں پر برس جاتا، وہ آہستہ آہستہ چلتی ہوئی علی عامر آفریدی کے قریب پہنچی۔ جشن فتح میں شریک ہونے والا ایک ایک فرد بوڑھی عورت کی ناقابل فہم حرکات دیکھ رہا تھا۔ بھانمتی چند لمحوں تک آفریدی کو دیکھتی رہی، پھر علاؤدین کی طرف مڑتے ہوئے بولی، سلطان، یہ میرا بیٹا علی عامر آفریدی ہے، اس عورت کا بیٹا جسے اہل چتوڑ طوائف زادی کہہ کر پکارتے ہیں۔ اس نے میری کوکھ سے جنم نہیں لیا، مگر یہ میرے شریر کا وہ انگ ہے کہ اگر اسے دکھوں کا کوئی کانٹا چھو لے تو میں سر سے پاؤں تک زخمی ہو جاؤں اور میری روح خراشوں سے بھر جائے۔ ایک خدا کے پوجنے والے دھرتی کے کسی بھی کونے میں رہیں، ان کے بیچ فاصلوں کی کتنی ہی دیواریں کھنچ جائیں لیکن وہ ایک دوسرے سے جدا نہیں ہوتے۔ یہ آفریدی میرا بیٹا جس نے چتوڑ کے بت قدے میں اپنے کردار کا چراغ روشن کیا، آج اس لیے اندھیروں میں بھٹک رہا ہے کہ اس کی وفا پر کوئی گواہی دینے والا موجود نہیں۔
जिन की आंखें थी वो अंधे बन गए और जो जबानें रखते थे उन्होंने अपने होंठ सी लिए। यह कहकर भानुमति चंद लम्हों के लिए खामोश हुई और फिर उसने रतन सिंह की तरफ इशारा करते हुए कहा, अजीम राजपूतों के अजीम फर्जंद, तुझे खबर है कि चित्तौड़ पर यह अजाब क्यों नाजिल हुआ? इसलिए कि तू बड़ा बन बैठा था और तूने खुदा के इन बंदों को हैवानों से बदतर करार दे दिया था, जो अपनी माओं के पेट से आजाद पैदा हुए और जिनके खून का रंग तेरे खून की तरह सुर्ख था। तूने इंसानी हकूक गस्ब कर लिए और उन लोगों को नीच बनाकर जानवरों के दर्जे से भी गिरा दिया जो तेरी ही तरह आदम की औलाद थे। तूने अतलसो कम ख्वाब पहना और उनके जिस्म टाट की धज्जियों को तरसते रहे। उनके पेट भूख की आग में जलकर कोयला बन गए और तेरे घोड़ों और कुत्तों की तवानाई में इजाफा होता रहा। फिर जब वो अपनी महरूमियों का मातम करने तेरे आलीशान किले की तरफ बढ़े तो उनके हाथ काट दिए गए कि वो सीना को भी ना कर सके। उनके शोरे फुगा से तेरी नींदों में खलल वाक़े होता था, इसलिए उनके होंठों पर पिघला हुआ सीसा टपका दिया गया कि इस नगरी से फरियाद और एहतजाज की रस्म हमेशा के लिए उठ जाए। उनके दिल में आहनी मेखें ठोंक कर सरे राह छोड़ दिया गया कि फिर कोई गरीब जिंदगी का अरमान ही ना कर सके। तेरी सफाकियों ने खुदा की बस्ती को मज़बा खाना बना डाला और अपने हम जिनसों के साथ वो सलूक किया कि चित्तौड़ के दरिंदे भी शर्माकर जंगलों में रूपोश हो गए। वो कौन सी रस्म में गुनाह थी जिसने तेरे दौरे हुकूमत में फरोग नहीं पाया, और वो कौन सा जुल्म था जिसे तेरी हिमायत हासिल नहीं रही? 70 साल से जो लावा भानुमति के सीने में पक रहा था, आज वो होठों के रास्ते बह निकला था। फिर जब तू अपने जोरो जफा पर मुतमईन हो गया तो आसमान ने तेरी जिल्लत और तबाही के दरवाजे खोल दिए। तू और ये तेरे सितम पेशा साथी कैसी शर्मनाक हालत में जिंदा है। ऐसी लानत ज़दा जिंदगी तो कुत्ते भी कबूल नहीं करेंगे। मैंने बारहा देखा है कि नापाक जानवर भी उस वक्त तक चीखते रहते हैं जब तक उन्हें हलाक ना कर दिया जाए, मगर तेरी रूह की गिलाजत ने तुझसे चीखने का यह हौसला भी छीन लिया है। पूरी खेमागाह पर एक तकलीफ दे सन्नाटा छाया हुआ था। भानुमति एक बार फिर मुड़ी और आफरीदी को मुखातिब करके कहने लगी, मेरे बेटे, ये जुल्म के खालिक, ये तशद्दुद के बंदे और हिर्सो हवस के गुलाम तेरी बेगुनाही पर शहादत नहीं देंगे। अगर ये मजलूमों की दाद रसी करते और हक को हक समझते तो इन पर कोई अजाब नाजिल नहीं होता। कहर तो टूटा ही इसलिए है कि ये सच को छुपाते थे और झूठ की परवरिश करते थे। तेरे किरदार पर सन्यासी आनंद पाल की गवाही काफी है कि वो पारसा मर्द तुझे अपना बेटा समझता था। तुझे विक्रम सिंह की गवाही से मुतमईन हो जाना चाहिए कि वो तेरी खातिर हलाक हो गया, और ये मेरी मासूम बच्ची निर्मला जिसने तेरे लिए अपना सब कुछ त्याग दिया, इसकी रफाकत की कदर करना। बस ये 3 गवाहियां बहुत हैं। तुझे क्या मालूम कि अक्सर इंसानों की पूरी जिंदगी में एक गवाही भी मुयस्सर नहीं आती। तो खुश नसीब है मेरे बच्चे कि ऐसे मोहब्बत करने वाले किसे मिलते हैं। अगर सच के रास्ते में कुछ लोग तुझसे बिछड़ जाएं तो ज्यादा गम ना करना कि इस मंजिल तक वही पहुंचते हैं जिनकी रूहें फिगार होती हैं, जिनके दिलों से खून के कतरे टपकते रहते हैं और जिनके सीनों से हर मौसम में जख्मों की फसल उगती रहती है। मेरी तरफ देख आफरीदी, अपनी माँ की धुंधली आंखों की तरफ। अली आमिर घबराया हुआ था। उसने महामंत्री विक्रम सिंह और निर्मला कुमारी की जबानी भानुमति के तज़किरे सुने थे। आफरीदी को वो दर्दनाक मंजर याद आ गया जब रतन सिंह के सिपाहियों की शदीद जरबात ने कुछ दिन के लिए उसकी बिनाई छीन ली थी और विक्रम सिंह का वफादार मुलाजिम चंदर सिंह रात के अंधेरे में बिमल शाह के मंदिर पहुंचा था। फिर जवाब में माई भानुमति ने कहा था कि आफरीदी उसका बेटा है जो बहुत जल्द सेहतियाब हो जाएगा। आफरीदी ने गौर से उस पारसा औरत की तरफ देखा जिसे राजपूतों की जाबिराना रस्मों ने तवाइफ ज़ादी बना दिया था, और वो सितम रसीदा खातून देवताओं की फौज से बेजार होकर बुतखाना चित्तौड़ में एक खुदा की परस्तिश करने लगी थी। आफरीदी के जहन की सतह पर यादों का अक्स उभरा और फिर उसने माई को पहचान लिया। भानुमति उस वक्त अली आमिर के ख्वाब में आई थी जब वो तलिस्म कदे में एक मफरूर कैदी की सी जिंदगी गुजार रहा था। माई ने उसे नसीहत की थी कि वो निर्मला का ख्याल रखे। आज जब उसी गम गुसार माँ को इतने करीब पाया तो आफरीदी बेकरार होकर रोने लगा। बेटे, अभी बहुत तूफान आएंगे, बड़े हशर उठेंगे और तुझ पर जमीन तंग हो जाएगी। तू गैरों की करम फरमाइयां देख चुका, मगर अभी अपनों की मेहरबानियां बाकी हैं। वो वक्त ज्यादा दूर नहीं जब जिंदगी पर से तेरा एतबार उठ जाएगा। अगर मायूसियों के ऐसे जांगुदाज लम्हे तुझे घेर ले और निजात की कोई राह बाकी ना रहे तो मुझ गुनहगार की अजियतों को याद करना। आफरीदी मैं वो हूं जिसने इस मलामत कदे में 90 साल गुजारे हैं। सन्यासी आनंद पाल और विक्रम सिंह के सिवा इंसानों की इतनी बड़ी बस्ती में मेरी बेगुनाही पर भी गवाही देने वाला कोई नहीं था। मैंने बड़े बड़े धर्मात्माओं को देखा है, उनकी जबानें भी इख्तिदार के आगे गुंग हो गई थी। मेरी बुझती हुई आंखों के सामने बहुत से लर्जा खेज मनाजिर उभर रहे हैं। मैं तुझे खून के दरियाओं से गुजरता हुआ देख रही हूँ। अहले दर्द का हर जमाने में कैसा अंजाम होता है। कहीं ऐसा ना हो कि हवसकार दुनिया के बाजार में तू अपनी मताए दर्द को नीलाम कर दे। खबरदार मेरे बेटे, ऐसा हरगिज ना करना कि ये बड़े घाटे का सौदा है। अगर तेरा जिस्म आरे से भी चीरा जाए तो रहम की भीख ना मांगना।
सांसों का शुमार पूरा होकर रहेगा, वक्त से पहले उनके तसलसल को कोई नहीं तोड़ सकता। यह कहकर माई भानुमती ने अपने दोनों बाजू फैलाए और आफरीदी एक ऐसी औरत की आगोश मोहब्बत में समा गया जिससे उसका बज़ाहिर कोई रिश्ता नहीं था। आखिरी बार अपनी माँ के सीने पर सर रखकर रो ले कि अनकरीब शाम फिराक तलू होने वाली है, फिर उसके बाद अंधेरा है, रूह को पिघला देने वाला कातिल अंधेरा। आफरीदी के तसव्वुर में अपनी वालदा शाइस्ता बेगम का चेहरा उभर आया और फिर उसकी आंखों से अश्कों के आबशार जारी हो गए। तू भी आ मेरी बच्ची निर्मला, भानुमती ने लरजते हुए लहजे में विक्रम सिंह की बेटी को आवाज दी। निर्मला जो पहले ही अपने बाप की मौत का जिक्र सुनकर अश्कबार थी, माई की मादराना शफकत पाकर मजीद बेख्तियार हो गई और हिचकियों के साथ रोने लगी। बेटी, जिंदगी से बदगुमान ना होना, हर तरफ कांटे ही कांटे बिखरे हुए हैं। ऐसे खारजार में आंचल उलझ भी जाता है और तार तार भी हो जाता है, मगर रूह को जख्मी ना होने देना। अलाउद्दीन और दूसरे दरबारी एक अजीब से आलम हैरत और सकूत में यह नाकाबिले फहम मंजर देख रहे थे। अचानक भानुमती ने आसमान की तरफ निगाह की और बड़े करबनाक लहजे में पुकारने लगी, ए खुदा, तेरे सिवा कोई नहीं, कोई नहीं, कोई नहीं। फिर उसने निर्मला और आफरीदी के सर पर अपने हाथ रख दिए। मैं कामचोर और गुनहगार इस लायक तो नहीं कि तुझसे अपनी मजदूरी मांगू, मगर कायनात का हर जर्रा मेरे कानों में कहता है कि तू बेहिसाब देने वाला है। अपनी उसी बेमिसाल बख्शिश के सदके में मेरे बच्चों की हिफाजत कर। यह कहकर भानुमती मुड़ी और चंद कदम का फासला तय करके तख्त के करीब पहुंची। फिर हजरत अमीर खुसरू से मुखातिब होकर बोली, उस शहंशाह की खिदमत में मेरा सलाम पेश करना जिसके दर के भिखारी भी शाह का दर्जा रखते हैं। भानुमती का इशारा हजरत निजामुद्दीन औलिया की तरफ था। अमीर खुसरू ने अलाउद्दीन की खफगी का एहसास किए बगैर कहा, मोहतरम खातून, मैं पीरो मुर्शद के हजूर तुम्हारा सलाम अकीदत पेश कर दूंगा। खुसरू का जवाब सुनकर अलाउद्दीन के चेहरे का रंग मुतगय्यर हो गया, मगर वो जबान से कुछ नहीं बोला और शहंशाह से यह भी कहना कि दासी बहुत थक गई है, अब वो अपने घर जाना चाहती है, दुआ करें कि उसका अंजाम बखैर हो। यह कहते कहते भानुमती आबदीदा हो गई। हाँ, मैं शेख के हजूर सब कुछ अर्ज कर दूंगा। भानुमती की कैफियत देखकर अमीर खुसरू भी उदास हो गए थे। खुदा दोनों जहान में तुम्हारा भला करे। भानुमती तेजी से पलटी और चंद लम्हों के लिए आफरीदी के पास ठहर गई। बेटे, मैं तेरा इंतजार करूंगी। मुझे उस वक्त तक मौत नहीं आएगी जब तक तू दोबारा चित्तौड़ नहीं पहुंच जाएगा। मेरी आंखें तेरे रास्ते में बिछी रहेंगी। मैं तुझे इसी बिमल शाह के मंदिर में मिलूंगी जहां हर तरफ बुत ही बुत हैं और जहां बैठकर मैंने पौन सदी तक पत्थर के खुदाओं का इनकार किया है। अगर तेरे आते आते मौत मेरे बदन को छू ले तो मुझे आबू के किसी तारीक और वैरान गोशे में दफन कर देना। यह कहकर भानुमती ने अपनी जर्द चादर के पल्लू को एक झटके के साथ कांधे पर डाला और चीख के अंदाज में नाराजन हुई, सदा रहे नाम अल्लाह का। आवाज क्या थी, एक जलजला सा था। जश्न फतह में शरीक होने वाले लरज कर रह गए। अलाउद्दीन को महसूस हुआ जैसे वो कोई ख्वाब देख रहा था। भानुमती के जाते ही उसने चौंक कर अमीर खुसरू से पूछा, यह औरत कौन थी खुसरू? अलाउद्दीन के लहजे में थकन भी थी और झुंझलाहट भी। इससे पहले कि अमीर खुसरू सुल्तान के सवाल का जवाब देते, रामदेव बोल उठा, यह भानुमती है, एक राजपूत सरदार के गुनाहों का फल, रूपमती की नाजायज औलाद जिसे महरूमियों ने पागल बना दिया है। बिमल शाह के मंदिर के एक कमरे में पड़ी रहती है। कमजोर अकीदे के लोग इसे जादूगरनी के नाम से भी पुकारते हैं, मगर हकीकत यह है कि सदमात की ज्यादती ने इसके होशो हवास छीन लिए हैं। आप इसकी मजनूनाना हरकतों पर कोई ध्यान ना दें। और ये सन्यासी आनतपाल कौन था? अलाउद्दीन ने तल्ख लहजे में पूछा। भानुमती के तर्ज अमल ने सुल्तान के मिजाज को बरहम कर दिया था। वो भी भानुमती की तरह एक दीवाना था। अपनी रियासत के नशे में हुकूमत को गालियां दिया करता था। आखिर एक दिन कत्ल कर दिया गया। रामदेव ने उस खौफनाक राज को छुपाने की कोशिश की जिसका आफरीदी की जात से बहुत गहरा ताल्लुक था, और अगर वो राज फाश हो जाता तो शाही सफीर के खिलाफ बिछाई जाने वाली साजिशों की बिसात भी उलट जाती। अभी अलाउद्दीन रामदेव से कुछ सवालात करता कि यकायक खेमागाह के दरवाजे पर हलचल सी हुई। सुल्तान ने चौंक कर उधर देखा। चंद मुहाफिज सिपाही तेजी से फरमा रवा की तरफ आ रहे थे। उनके चेहरों पर नजर आने वाली घबराहट साफ महसूस की जा सकती थी। सूरत हाल जानने के लिए मलिक नुसरत खान नीचे उतर आया। सिपाही अमीर लश्कर को देखकर ठहर गए। फिर उन्होंने सरगोशियों में मलिक नुसरत खान से कुछ कहा, जिसे सुनकर अलाउद्दीन के जांबाज सिपे सलार के चेहरे का रंग भी बदल गया। इन्हें शाही खेमे में इस तरह पहुंचा दो कि किसी को कानो कान खबर ना हो। मलिक नुसरत खान ने सिपाहियों को हुक्म दिया और खुद तेजी से पलटकर सुल्तान के करीब पहुंचा। अलाउद्दीन बड़ी हैरत से उन राजदाराना सरगर्मियों को देख रहा था। फिर जब मलिक नुसरत खान ने सरगोशी करते हुए उसे एक नया वाकया पेश आने की इत्तला दी तो चंद लम्हों के लिए सुल्तान के चेहरे पर भी परेशानी के साए फैल गए। मगर अलाउद्दीन एक इंतहाई मजबूत कुव्वत इरादी का इंसान था।
اس نے اس فکر انگیز خبر کو اپنے ذہن سے جھٹک دیا اور حاضرین کو محسوس تک نہ ہو سکا کہ دہلی کی طرف کیسا ہولناک طوفان بڑھ رہا ہے۔ جشن فتح کے شرکا ملک نصرت خان اور محافظ سپاہیوں کے درمیان ہونے والی پراسرار گفتگو پر چونکے ضرور تھے، لیکن علاؤدین نے اپنی باتوں سے ان کے تمام شکوک و شبہات کو زائل کر دیا تھا۔ وہ اپنے وفاداروں کے لیے مراد کا اعلان کرتا رہا اور نافرمانوں کو بدترین عذاب کی خبر دیتا رہا۔ علاؤدین نے بڑی ذہانت سے نازک وقت گزارا۔ اس نے حسب معمول انتہائی صبر و سکون کے ساتھ جشن کی تقریبات جاری رکھی اور علل اعلان کہا، جو خضر خان کا اطاعت گزار ہے وہ میرا بھی فرما بردار ہے۔ جس نے میرے نامزد کارندوں کے احکام پر عمل کیا، گویا اس نے کسر ہزار ستون سے وفاداری کا ثبوت فراہم کیا، اور ہم ایسے وفاداروں کو کبھی نظر انداز نہیں کرتے۔ ان کے لیے ہماری طرف سے بڑے انعام و اکرام کی خوشخبری ہے، اور جس نے خضر خان کے کسی فرمان کو جھٹلا دیا، اس نے گویا ہمارے احکام کی نفی کر دی، اور ہم ایسے سرکشوں کو کبھی معاف نہیں کرتے۔ ہمارا یہ مزاج بھی نہیں کہ ہم باغیوں کو خاموشی کے ساتھ اپنی حدود مملوکت سے نکل جانے دیں۔ جس نے ایک بار عہد توڑا وہ ہمیشہ کے لیے راندہ درگاہ ٹھہرا، اور ہمارے قانون میں کسی راندہ درگاہ کی کم سے کم سزا یہ ہے کہ اس سے اس کی سانسیں چھین لی جائیں۔ ہم نہیں جانتے کہ ایسے مجرموں کے لیے ہمارے قہر کی آخری شکل کیا ہوگی۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہم نافرمانوں کی لاشوں کو چوراہے پر لٹکا دیں، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہم ان کے بے جان جسموں کو جنگلوں میں پھینکوا دیں کہ انسانی گوشت سے مردہ خور پرندے بہت لذت حاصل کرتے ہیں، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہم ان کے ساتھ ان کی نسلوں کا بھی نام و نشان مٹا ڈالیں۔ سخت تنبیہ ہے ان لوگوں کے لیے جن کے دلوں میں ہماری طرف سے کھوٹ ہے، وہ اپنے دماغوں کی ٹیڑھ کو کسی تاخیر کے بغیر درست کر لے اور اپنے تمام تر جذبوں کے ساتھ صرف ہمارے ہو کر رہ جائیں کہ ہم بساط سیاست پر اپنے حریف کو برداشت نہیں کرتے۔ راجپوت سرداروں اور چتوڑ کی عام رعایا کو اپنے احکام سنانے کے بعد علاؤدین نے جشن فتح کے اختتام کا اعلان کیا، پھر علی امیر آفریدی اور نربلا کی طرف متوجہ ہوا۔ ان دونوں کے ساتھ اس وقت تک قیدی کی طرح سلوک کرو جب تک ہمارا دل صاف نہیں ہو جاتا۔ ہم کسی دوسرے موقع پر ان کے دلائل سنیں گے، اور پھر یہ جس چیز کے مستحق ہوں گے وہ انہیں سزا و جزا کے طور پر بخش دی جائے گی۔ یہ کہہ کر علاؤدین اپنے سپہ سالاروں کے درمیان چلتا ہوا شاہی خیمے میں داخل ہو گیا۔